السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شمس آزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں انفارمیشن ہاؤس۔ ناظرین، جرمنی کی گئی ایک تحقیق کے مطابق قدیم مصری دور کی ممیوں میں ترک جنس کے آثار ملے ہیں۔ ایک خبر رساں ادارے کے مطابق مصر میں 1400 سے 400 قبل مسیح کی ممیوں کی تجزیے کے بعد سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ان کا ہنود شدہ لاشوں کی جنس بحر روم کے علاقے کے انسانوں سے زیادہ قریب ہے۔ توبنگن یونیورسٹی اور مکس پلانک انسانی تاریخ کے سائنسی انسٹیٹیوٹ میں کی جانے والی تحقیق میں پہلی حقیقی جنیاتی ڈیٹا بیس کی تشکیل کی گئی۔ نیچر کمیونیکیشن جریدے میں شائع ہونے والی اس تحقیق سے ثابت ہوتا ہے کہ جدید مصریوں کی اجداد میں زیادہ تر صحرا زیری افریقیوں کے جن موجود ہیں۔ تحقیق کے مطابق قدیم مصری اپنی جن کے حوالے سے مشرق قریب کے انسانوں سے زیادہ قریب تھے۔ تحقیق کے سربراہ جوہانس کراس نے اس کے بارے میں کہا ہے کہ ہم نے 151 ممیوں پر تحقیق کی اور اس دوران ہم نے اس بات کا پتہ چلانے کی کوشش کی کہ آیا سکندر اعظم اور دیگر کے جنس مصریوں کے جن پر اثر انداز ہوئے یا نہیں۔ تحقیق کے نتیجے میں ثابت ہوا کہ قدیم مصریوں کے جنس میں اناطولیا اور یورپ کے انسانوں کے جنس کے اثر موجود ہیں، لیکن موجودہ مصریوں کے جن میں افریقی اثرات حاوی ہے۔ اطلاع کے مطابق یہ تحقیق اس وقت تک مصر کی ممیوں کی جنیاتی نقشے پر کیا جانے والا پہلا اور جامع ترین کام ہے۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میرا یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوئی ہو تو برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ میں اور بھی معلوماتی ویڈیو آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔